ये या की जेर है, यानी कि या खाली है और या के पीछे जेर है, नहीं ये या मदा नहीं बनेगी, ये या की अपनी खुद की जेर है तो ये लंबी नहीं होगी। आई وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ और बेशक हमने कुरान को नसीहत लेने के लिए आसान कर दिया, तो है कोई नसीहत लेने वाला। सूरतुल इन्फितार। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آيت نمبر 6 سے يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم يا ہمارے پاس یہاں پہ بڑی مد آ جاتی ہے پھر اس کے بعد حل یہاں پہ ہم نے کیا چیز نہیں کرنی کلکلہ نہیں کرنا انسا یہاں پہ ہمارے پاس ہے جی اخفاء حقیقی ٹھیک ہے پھر سا پہ الف مد ماں پہ الف مد غرک اس میں حرکات ہیں آپ نے تینوں چیزوں کو لمبا نہیں کرنا غرک بربک ال یہاں پہ کلکلہ نہیں ہوگا بربک الکریم یا مد اور میم کی زیر وقف کی صورت میں ڈراپ ہو جائے گی دوبارہ سے سنیے یا ایوہ الانسان ما غرك بربك الكريم نیکسٹ چلیے آیت نمبر 7 کی طرف الذي خلقك فسواك فعدلك ٹھیک ہے جی کاف کے اوپر ہمس ہے آپ جب اس پہ وقف کریں گے کاف کی زبر ڈراپ کریں گے اس میں ہمس کی صفت پائی جاتی ہے کاف جزم میں فعدلک فعدلک ٹھیک ہے یہ صفت کس میں ہے کاف کی جزم میں ٹھیک ہے جی نیکسٹ سنیے دوبارہ سے ایک دفعہ سنیے اس آیت کو الذی خلقک فسواک فعدلک چلے جی نیکسٹ چلیں آیت نمبر 8 کی طرف یہ بالکل کہہ لیں چھوٹی سی آیت تھی باقی تو اس میں سارے قواعد جو ہیں حرکات اور کھڑا زبر کے ہی ہیں فی ای صورت ما شاء رکبک فی مد کون سی ہے یہاں پہ یہ آپ لوگوں نے کمنٹ میں بتانا کیونکہ ابھی تک میں نے صرف کلکلے اور حروف مدہ میں سے اور حروف لین میں سے کوسچنز پوچھے تھے اب ذرا تھوڑا سا بڑا کوسچن ہے کہ اگر مد اور کلمے میں ہے اور حمزہ اور کلمے میں ہے تو یہاں پہ کون سا قاعدہ ہوگا اس مد کا نام کیا ہے تھوڑا سا ایک ہنٹ دے دیتی ہوں 4 سے 5 سیکنڈ یہ والی مد لمبی ہوتی ٹھیک ہے یہ اچھا یہاں پہ میں اس کو ذرا تھوڑا سا ریموو کر دوں یہاں پہ اسٹوڈنٹ کیا کرتے ہیں موسٹلی جو غلطی آتی ہے وہ یہ ہے کہ زیر لمبی کر دیتے ہیں یا کی یہ پڑھ دیتے ہیں زیر لمبی نہیں کرنی کیونکہ زیر تو لمبی ہو ہی نہیں سکتی یہ یا کی زیر ہے یعنی کہ یا خالی ہے اور یا کے پیچھے زیر ہے نہیں یہ یا مدہ نہیں بنے گی یہ یا کی اپنی خود کی زیر ہے تو یہ لمبی نہیں ہوگی یہ سورت تم یہاں پہ ادغام کون سا ہے ادغام مع الغنہ ما شاء رکبک یہاں پہ بھی کاف کے اوپر ہمس آئے گا جزم کی صورت میں کیونکہ جزم کیوں ہے یہاں پہ یہ زبر گر جانی ہے ٹھیک ہے جی چلیں آیت نمبر 9 کی طرف چلیے کلا بل تکذبون بالدین کلا الف مد بل پہ کلکلا نہیں کرنا بل تکذبون بالدین دوبارہ سے سنیے کلا بل تکذبون بالدین آیت نمبر 10 کی طرف چلیے وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ میم ساکن کے بعد لام ہے یہاں پہ کون سی شفی ہے اظہار شفی یہاں پہ غنہ نہیں ہوگا نون مشدد کا غنہ کرنے کے بعد نون کی زبر لمبی نہیں ہوگی وَإِنَّ یہ ہے آپ کی پریکٹس کہ ہمارے جو قواعد ہیں ہم کو کتنے پرسنٹ اپلائی کرنے آئے ہیں ٹھیک ہے علی یہاں پہ یا لین ہے
چلیں جی, آیت نمبر 6 سے 10 تک ہم نے پڑھا ہے. ایک دفعہ اپنا لیسن جو ہے وہ ریوائز کر لیتے ہیں 6 سے لے کے 10 تک. یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورت ما شاء رکبک کلا بل تکذبون بالدین وإن علیکم لحافظین. چلیں جی, یہ تھا آپ کا آج کا لیسن. انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ کلاس میں نیکسٹ لیسن کے ساتھ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے مجھے دے اجازت. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.